سارے لگے لو بیٹے پڑھیے بات سارے قصیدہ میں نے عنوان جسے اپنا بنا رکھا ہے موتی تصویر بنائی اور اگلی سطر میں جناب دے حوالے پہ کرنا میں نے عنوان جسے اپنا بنا رکھا ہے توجہ کرنی اس کو سجدوں نے بھی سر اپنا اس کو سجدوں نے بھی سر اپنا جھکا رکھا ہے بولو میری نوکری جتنی والی اکثروں میں پڑھتا رہا سا میں نے عنوان جسے اپنا بنا رکھا ہے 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 اس کو سجدوں نے بھی سر اپنا جھکا ایک باری بولے اس کو سجدوں نے بھی سر اپنا جھکا اچھا ہوں وہ نہ بندے ہمیں خوش ہونا چاہیے بھائی جہے بندے داد دین لگے شرما جائیں سارے کچھ بندے رکھو جی بندے داد تو داد نہ دین کی وجہ تو نہ پیچھے بہ جائے اگے بہ کے سائیں ہاتھ چاہنا پاؤ سی اگے بہ جائے سائیں انتظار کرا سی بول سے بولنا پاؤ سی ہوں تو سائیں تھی میں نظر ہی نہیں آئی ہوں تھی نہ بھی بولو تو میرا بھی بول دیا جسے اپنا بنا رکھا ہے اس کو سجدوں نے اپنی اپنی عبادت کر لے اس کو سجدوں نے بھی سر اپنا چھکا رکھا ہے تیرے والے میں پہلی سطر دی نہ توجیہ کرنی ہے نہ کوئی نصر کر لگا میں پہلی سطر جناب دے انہاں دے حوالے کر کے دعا لین لگا کون ہے سید سجاد بن کے عباس جری پا مگر نہیں سیدا میں محنت کرتا پیا ذرا کوشش کروائی ذرا فضائل کے رنگ بو تو فضائل سنو چوتھے بادشاہ بندیا سمجھیا بھائی دس محرم سرکاری شبیر کا سر تن تو جدا ہوا حسین خاموش ہو گئے نہیں بھائی شبیر کا سر تو سارے جس بغیر تھڑ دے لوکے نے تے قرآن دی تلاوت کی تھی حسین نہ پہلے خاموش ہے سیدا میری مدد کرے میں تو پوتر کی فضیلت کی سطح میں سمجھا لوں اور اس شعر خالصتاً میں سرکار سید سجاد کی شجاعت پڑھن لگا تو جرت پڑھن لگا تو میں سمجھا کہ سرکار سید سجاد کو کڑیاں پوائیں میں پہلے آخیا مسائل میں فضائل پہ پڑھتا اسی قیدی کر لیا نہیں بھائی نہ تیرے ذہن نہ تو کڑیاں پوائیں نہ تو قیدی کیتا آ میرے تے سوال کر میں منبر تے کھڑ کے بادشاہ کی فضیلت کی جھلک وکھا کے گل کریا کریا آج بھی چھپ رہے پھرتے ہیں بنا
بچا رکھا ہے نام سجاد نے کچھ ایسا ڈرا رکھا ہے حاضر رہ کرو حاضر راسوت نفاسی اور سر چاؤ میں ممبر حسین تے کھڑ کے ہر بندے نو چیلنج کر کے تے گل کڑی آکھ رہے ہیں اب کبھی نے گانا بیعت کا جو تسا سن دے پے وے یہ پچھلا کیتے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی بہت مہربانی حوصلہ افزائی کا بہت شکریہ دل ہے پڑھیے غازی کا حملہ جی اچھا صحیح پھر بسم اللہ کہتے ہیں دعا بہت صحیح دعا اتنی ہوگی ممبر تک کھلوتا تو دعا اتنی ہوگی دعا دی حضرت مکھی بس تواڈے سامنے زیارت سے تے تواڈے چہرے دی اور حاضری ممبر تے مقصد ایو ہوگی سفین دا میدان پہلے ایک سطر پڑھا سے او دے بعد بند کریا ممبر حسین تے کھڑ کے جدو میں غازی عباس تک قصیدہ پڑھا میں ایک سطر پڑھ دو نا کہ اس شیر سا جہاں میں کوئی شیر نہیں ہے اچھا اگر ڈیرے والے اردو سمجھ نہیں آنی نا پھر کسی نے نہیں اس شیر سا جہاں میں کوئی شیر نہیں ہے کوئی بندہ سوال کرے سید آدھا دو دفعہ سطر پڑھی دو دفعہ سطر برائی اس شیر سا جہاں میں کوئی دلیل ہے تیرے کو دلیل چلو من جڑیالی عطا کیتیو دلیل سنو پھر قصیدہ پڑھنا آؤ میں دس دنہ کہ اس شیر سا جہاں میں کوئی شیر نہیں ہے عباس کے تو نام میں بھی زیر نہیں ہے تھوڑا میرا میدان جنگ میں لڑتا ہے بازوؤں پہ بھروسہ کیے واہ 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 انڈیا دے شاعر نے ایک مقرر نے جناب بلال کاظمی صاحب شاعر میں گل نہ کرنا چلو بھائی جو سطر پڑھیے گل تے پھر قصیدہ انہاں ایک جملہ صحیح پڑھیا سات آٹھ مہینے پہلے میں انہاں دا جملہ سنیا پھر میں جدو بیرون ملک گیا میری انہاں نال ملاقات ہوئی لکھ دی بڑا سونا پڑھ دی بڑا سونا چونکہ انڈیا دی اردو دا ایک مزاج ہے اپنا ایک شاعری دا سٹینڈرڈ ہے انہاں دے جملے ایک دن سن فضیلت حضرت عباس دا پہاڑ ہے پھر میں اپنے ملک کے چار ممبر تے اپنی زبان پنجابی چوں سطراں پڑھیاں پھر اتنی کو دعا علماء نے نوکر کیتی او میری سوچ گئے نہیں چی کوئی نہیں ایک جتنے بیٹھا ذرا میرے بول کے جواب دے گئے ایک چہرے چ کتنیاں کھولیاں چلو ایک باری پھر پوچھ لینا ایک چہرے تے کتنیاں اکھاں دو
او فرما رہے ہیں کہ کربلا دے میدان وچ لشکر ہے کم از کم 9 لاکھ بادشاہ میری مدد کر رہا ہے میں رات دس پہرے چ ریڈی سردی کھلو کہ تہاڈی فضیلت ایک جملہ پڑھن لگا میں نہیں پتہ زادار کتنی کو دعا کر دے سن دعا جتنی میں سوچ رہا اگر وہ دعا ہو گئی تو میں قصیدہ شروع کر دے سا ایک واری پچھلے بولے آئے سارے اگلے مل کے بولے ایک چہرے دے اکھاں دو کربلا دے میدان وچ لشکر ہے گھٹ تو گھٹ 9 لاکھ دا 9 لاکھ دا لشکر ہوے تے اکھ ہو گئیاں 18 لاکھ وہ فرما رہے ہیں کربلا دے میدان وچ جڑا 18 لاکھ اکھاں چوں نیندر کھو لوے اس نو حضرت عباس اچھا بولو حیدری کربلا دے میدان میں بسم اللہ کہا جڑا بادشاہ 18 لاکھ چلو سفین کے آئے سفین دا میدان تے بادشاہ علی علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ میرا کیڑا پتر حملہ کر سا ایک لفظ نے نچ رکھا ہے میرا کیڑا پتر حملہ کر سا سرکار حسن آکھا میں بادشاہ فرمایا نہیں سرکار حسین آکھا میں بابا جی امام فرمایا نہیں تے بابا پھر کون لڑسی علی مسکرا کے دے میرے خیال ہی تسی سنیا نہیں میں اپنے پتراں دی گل کیتی ہاں بادشاہ محمد دے پترو علی فرمایا تے اوتھے جتے حضرت عباس کھڑے غازی عباس تے سر تے کھڑ کے علی فرمایا عباس جی بابا زندگی دا پہلا حملہ بابا تڑا حکم حملہ کرم مالک اشتر جی مولا غازی نو خیمے چ لے کے مولا حکم کر فرمایا عباس دی زندگی دا پہلا حملہ عباس نو جنگ دا لباس کرو اس جملے دا لفظ میں قصیدہ شروع کر دوں تاریخ آتی ہے کہ جدوں غازی عباس خیمے چ گئے ہے تو حضرت عباس ہے خیمے چ گئے تو حضرت عباس آئے جتا جنگ دا لباس پا کے المالا خیمے چ باہر آیا ہن عباس عباس نہیں عباس علی بن گیا پہلوان فائٹر جنگ جو حملہ ور لے کے آئے نا پہلی لہنی کھڑے کرنا حملہ کرنا ہی نہیں تعارف کروایا پڑھیے قصیدہ صحیح میرا جس ویلے حضرت عباس حملہ کیتا حملہ کن جائے تھڑ وکھرے سر ہوا چڑ رہے ہیں سر وکھرے تھڑ
سرکار حضرت عباس دا حملہ ویکھ کے تے انہاں کہ اب تک جو علی ہے انہاں کہ نس علی ہے چلو مکھ دیے میرے پڑھائی میں پہلے تے حضرت عباس حملہ کیتا فوجا نس گیا انہاں کہ بھجو علی ہے بھجو علی ہے بھجو علی ہے بھج دے پتہ میں نو غالی سال مار کے اگے نہ بھجے نہ دے سا تو کو نہ ہوے دے سا